यूट्यूब चैनल जुनैरा फूड सीक्रेट्स। आज मैं आपके लिए चिकन और भिंडी की रेसिपी लेके आई हूँ जो हो के बहुत ही मज़ेदार बनने वाली है। और इसमें क्या मिस्टेक्स की जाती हैं वो भी मैं आपको अच्छे तरीके से गाइड करूँगी। चलिए आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं, अपनी रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने आधा किलो भिंडी ली है, उसको मैंने वॉश करके ड्राई किया, फिर उसको मैंने इस तरह से कट किया। 1 किलो चिकन है मेरे पास, उसके साथ 4 प्याज है मेरे पास, उन्हें मैंने इस तरह से कट कर लिया है। और जो सब्ज़ मिर्च हैं वो मेरे पास 4 हैं, मैंने उनको लंबा कट किया है, 2 कट लगाए हैं। और उसके साथ 4 सब्ज़ मिर्च जो हैं वो मैंने वैसे कट करके रख लिए हैं। और अदरक लहसुन है चॉप किया हुआ, और 2 टमाटर हैं। इसके बाद जो स्पाइसेस इसमें मैंने ऐड करने हैं वो स्पाइसेस हैं, सुरख मिर्च है इसमें 2 चम्मच, आधा चम्मच इसमें हल्दी है, और 1.5 चम्मच नमक है। इसके साथ और स्पाइसेस जो इसमें जाएंगे, 1 चम्मच काली मिर्च, 1 चम्मच खुश्क धनिया पाउडर, और 1 चम्मच साबुत ज़ीरा। ये सारे स्पाइसेस इसमें ऐड करने हैं। तो मैंने एक कढ़ाई में ऑयल गरम किया है, 1 कप मैंने ऑयल लिया था, उसमें मैंने ये भिंडी ऐड कर दी है। भिंडी को हम 3-4 मिनट के लिए इसमें फ्राई करेंगे। और जब भी आप भिंडी बनाएं ये इस बात का ज़रूर ख्याल रखें कि उसको पहले वॉश करके आप ड्राई कर लें। अगर हम ड्राई नहीं करते तो वो फिर इसमें वो लेस बन जाती है, तो वो अच्छी नहीं लगती। तो जब भी भिंडी बनाएं इस बात का ज़रूर ख्याल रखें। ये देखिए मैंने इसको कुछ टाइम के लिए फ्राई कर लिया है, और ये फ्राई हो गई है। अब इसको हम सेपरेट बर्तन में निकाल लेंगे। बर्तन हमने ऐसा लेना है कि जिसमें ये खुला इसको हम फैला के रख सकें। तो चलें अब बर्तन में इसको निकाल लेते हैं। हाँ जी, मैं सारी ये भिंडी निकाल लूँगी। आप इस रेसिपी को फॉलो करके अगर भिंडी बनाएंगे तो आपकी भिंडी जो है वो बिल्कुल भी इसमें मिक्स नहीं होगी, टूटेगी नहीं, और ना ही लेसदार बनेगी, और टेस्टफुल ज़बरदस्त टेस्टफुल होगी। तो मैं ये देख लें, इस तरह का बर्तन है, ट्रे में इसको मैं फैला के रखूँगी, सारी भिंडी निकाल लूँगी। तो अगर आप चाहते हैं कि आपकी भिंडी भी ज़बरदस्त मज़ेदार बने तो फुल वीडियो को वॉच करें। अब मैंने इसमें जो ऑयल था बाकी भिंडी निकालने के बाद, उसी में मैंने प्याज ऐड कर दिए। अब इनको मैंने फ्राई करना है। फ्राई जो मैंने इनको करना है वो मैंने लाइट ब्राउन करना है, ज़्यादा डार्क नहीं करना। इसलिए मैं इनको कुछ टाइम के लिए फ्राई कर लेती हूँ। और जो फ्लेम है वो हमने मीडियम ही रखना है। हाँ जी, ये मैंने इनको फ्राई कर लिया है। फ्राई करने के बाद इसमें मैं जो चिकन था मेरे पास वो मैंने ऐड कर देना है, और ये सारा ही चिकन ऐड कर दूँगी। उसके बाद मैं इसको प्याज में चिकन को मैंने फ्राई करना है, ताकि ये इतना मैं फ्राई करूँगी कि इसका कलर चेंज हो जाए। अगर आप भी इस तरीके से भिंडी बनाएंगे तो भिंडी भी अच्छी बनेगी, और सबको घर में पसंद भी आएगी, और आपको इसे बार बार बनाना भी पड़ेगा। तो अब इसमें मैं जो अदरक लहसुन था चॉप किया हुआ वो ऐड कर दूँगी। इसको लहसुन को भी हमने अदरक लहसुन को भी कुछ टाइम के लिए इसमें फ्राई करना है, ताकि इसकी जो स्मेल है वो ख़त्म हो जाए, और गोश्त की स्मेल भी ख़त्म हो जाए, और अच्छे तरीके से ये इसमें फ्राई हो जाए। तो इसको हम कुछ टाइम के लिए कुक कर लेंगे। हाँ जी, मैंने इसको कुछ टाइम के लिए कुक कर लिया है। अब इसके बाद मैं इसमें जो टमाटर थे टमाटर ऐड कर दूँगी। टमाटर के साथ मैंने थोड़ा सा पानी इसमें ऐड किया है, ताकि टमाटर जो हैं वो अच्छे तरीके से इसमें मिक्स हो जाएं और गल जाएं। और साथ में क्योंकि हमने चिकन को भी गलाना है, तो इसलिए कुछ टाइम के लिए हम इसको इसमें पानी ऐड करने के बाद और टमाटर ऐड करने के बाद कवर करके हम कुक कर लेंगे। जी, मैंने कवर करके कुक किया। उसके बाद मैं कुछ टाइम के बाद इसका कवर ओपन किया है, और देखें इस तरह से इसकी कंडीशन है। तो ऑयल भी थोड़ा इसमें से सेपरेट होना स्टार्ट हो गया। इस कंडीशन पे आके मैं इसमें सब्ज़ मिर्च ऐड कर दूँगी। सब्ज़ मिर्च जो मैंने कट करके रखी थी वो ऐड करनी है, और जिनको मैंने लंबा कट लगा के रखा था वो भी ऐड नहीं करनी। वो कब ऐड करनी है वो मैं आपको बाद में बताऊँगी। तो आप इस वीडियो को फुल वॉच किया करें, साथ साथ मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करते रहा करें, ताकि ज़बरदस्त अमेजिंग रेसिपीज़ आप तक पहुंचती रहें। अब इसको मैं कुछ टाइम के लिए कवर कर देती हूँ, तो ये सारी चीज़ें जो है इसमें अच्छे तरीके से कुक हो जाएंगी।
تو اس اسٹیج پہ آ کے اب میں نے اس میں اسپائسیز ایڈ کرنے ہیں۔ اسپائسیز جو ہے اس میں نمک، مرچ اور ہلدی، یہ تینوں چیزیں میں اس میں ایڈ کروں گی اور کچھ ٹائم کے لیے ان کی بھنائی کر لوں گی تاکہ یہ مسالے جو ہیں اس میں اچھے طریقے سے مکس ہو جائیں۔ اس لیے میں اس کے اچھے طریقے سے بھنائی کر لوں گی۔ تو یہ بھنڈی جو ہے، بھنڈی تو بننے والی ہے بہت زبردست، اور اس طریقے سے آپ بنائیں گے تو آپ کی تو خوب تعریف ہونے والی ہے۔ اب اس میں اسٹیج پہ آ کے میں نے کالی مرچ ایڈ کرنی ہے۔ زیرہ اور خشک دھنیا پاؤڈر جو ہے وہ ابھی ہم نے اس میں ایڈ نہیں کرنا، وہ بھی ہم بعد میں ایڈ کریں گے۔ تو اس کو بھی اب ہم اس میں مکس کر لیتے ہیں اور بھون لیتے ہیں اچھے طریقے سے۔ تو یہ بن رہی ہے ہماری بڑی زبردست مزیدار بھنڈی چکن کی ریسپی۔ تو اس کو ہم مزے سے بنائیں گے اور کھائیں گے بھی۔ تو بھنڈی تو سمپل بھی اچھی لگتی ہے، اب ہم نے اس میں چکن ایڈ کر لیا، اب تو یہ بہت ہی مزیدار اور امیزنگ بننے والی ہے۔ تو اگر آپ یہ جو ٹرکس میں نے آپ کو بتائے ہیں ان کو فالو کر کے بنائیں گے تو یہ جس طرح سے میں نے بنائی ہے اسی طرح آپ کی سیم بھنڈی بنے گی۔ تو اس لیے میں آپ سے بار بار کہتی ہوں کہ فل ویڈیو کو واچ کیا کریں تاکہ کوئی بھی آپ کا پوائنٹ جو ہے وہ مس نہ ہو سکے، آپ اچھے طریقے سے ریسپی کو فالو کر سکیں۔ اب میں نے اس کی بنائی کی ہے، اس اسٹیج پہ آ کے میرے پاس نہیں ہے ایک باؤل، وہ میں نے اس میں ایڈ کرنا ہے کیونکہ ہم نے گوشت کو اس میں گلانا ہے، پانی نہیں ایڈ کرنا، اسی میں ہم نے اس کو گلانا ہے۔ تو اس کو میں نے جو ہے کور کر کے کچھ ٹائم کے لیے رکھ دینا ہے تاکہ یہ اچھے طریقے سے اس میں کوک ہو جائے اور مسالے بھی اچھے سے مکس ہو جائیں اور جو گوشت ہے وہ بھی گل جائے۔ چلیں اب اس کو اوپن کر کے چیک کر لیتے ہیں کہ کیا اس کی کنڈیشن ہے۔ دیکھیں گے اس طرح سے کچھ ٹائم میں نے کور کر کے رکھا تھا لو فلیم پہ، اب فلیم جو ہے میں نے ہائی کر دینا ہے کیونکہ ہم نے اس کا پانی بالکل ڈرائی کرنا ہے، اور اگر زیادہ اس کو دم پہ رکھیں گے، لو فلیم پہ رکھیں گے تو وہ جو پیاز ہیں اس میں وہ مکس ہو جائیں گے، اور مکس پیاز بھنڈی گوشت میں بالکل بھی نہیں اچھے لگتے۔ اس لیے ہم نے جو پیاز ہے ان کو تھوڑا اس میں رکھنا ہے، تو اس لیے پھر اس کو ہم فلیم ہائی کر دیں گے۔ اور اس میں اب جو میں نے ایڈ کرنا ہے وہ خشک دھنیا پاؤڈر اور زیرہ خشک دھنیا ایڈ کرنے کے بعد میں نے اس کو کور کر کے رکھ دیا تھا کچھ ٹائم کے لیے تاکہ اس کے اچھے طریقے سے یہ گل جائے۔ اب میں نے تھوڑی دیر اس کی بھنائی کی ہے، بھنائی کرنے کے بعد اس اسٹیج پہ آ کے جو میں نے بھنڈی رکھی ہوئی تھی وہ ایڈ کر دیں گے اس میں۔ ساری بھنڈی جو میں نے فرائی کر کے رکھی ہوئی تھی، اس کو پھیلا کے رکھا ہوا تھا، تو وہ ایڈ کر دیں گے اس میں، اور آپ دیکھیے گا یہ کتنی اچھی اور مزے کی بنے گی۔ ایڈ کرنے کے بعد ہم نے اس کو جو ہے کچھ ٹائم کے لیے ہم نے اس کو کوک کرنا ہے، اور اس کے بعد جو سبز مرچ تھیں وہ اس میں نے ایڈ کر دی ہیں جو میں نے کٹ کر کے رکھی ہوئی تھی۔ اب اس کو ہم اس میں مکس کر لیتے ہیں، اور اس چیز کا ضرور خیال رکھنا ہے آپ نے کہ جب اس کو ہلانا ہے تو جیسے ہم رائس کو بڑے احتیاط سے ہلاتے ہیں جب ہم چاول بناتے ہیں، اس طریقے سے ہم نے اس کو ہلانا ہے۔ یہ نہیں کہ اس میں گول گول چمچ گھماتے جائیں اور یہ ساری جو ہے ٹوٹنے کا پھر خطرہ ہوتا ہے اور یہ اچھی بھی نہیں بنتی۔ تو اس لیے ہم نے بڑی احتیاط سے اس کو مکس کرنا ہے اس میں اور ہلانا ہے۔ تو اب اس کو ہم نے کچھ ٹائم کے لیے ایسے ہی ہم نے کوک کرنا ہے اس کو، اور اب کوک کرنے کے بعد میں اس کو کور کر کے رکھ دوں گی دم پہ 3-4 منٹ کے لیے تاکہ یہ اچھے طریقے سے اس میں سیٹ ہو جائے۔ میں نے یہ دم پہ رکھا تھا، اب میں نے اس کا کور اوپن کیا ہے اور دیکھیں یہ اس طرح سے اس کنڈیشن میں، اس طرح کی کنڈیشن میں ہے۔ تو ابھی یہ کوک نہیں ہوئی، اس لیے اب ہم نے اس کا فلیم تھوڑا سا ہائی کرنا ہے اور اس کو ہم نے فرائی کرنا ہے۔ اس کے بعد میں نے اس میں تھوڑا سا یہ دھنیا ایڈ کر دیا ہے، اور اب ہم نے فلیم سلو نہیں رکھنا، فلیم اس کا ہائی رکھنا ہے اور اچھے طریقے سے اس کو پکانا ہے تاکہ یہ اچھے طریقے سے اس میں مکس ہو جائے اور سیٹ ہو جائے، اور جو اسپائسیز وغیرہ ہم نے اس میں ایڈ کیے ہیں وہ سارے بھنڈی میں اچھے طریقے سے سیٹ ہو جائے۔ کیونکہ بھنڈی تو ہم نے سمپل فرائی کی تھی، اس لیے جو اسپائسیز ہیں سارے وہ اس میں مکس ہو جائے، اس لیے ہم اس کو فرائی کریں گے، بھونیں گے کچھ ٹائم کے لیے۔ تو یہ دیکھیں ابھی یہ جو اچھے طریقے سے نہیں کوک ہوئی، اس کو مزید ہم نے ہائی فلیم پہ بھوننا ہے، اس کو فرائی کرنا ہے، اور سائڈ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ اس کی دھیان سے چینج کرنی ہے۔ دیکھیں ماشاءاللہ سے یہ بھنڈی ہے وہ اچھے طریقے سے ریڈی ہے۔ میں نے اس کو کچھ ٹائم کے لیے کوک کر لیا تھا، اور اب ہم اس کو ڈش آؤٹ بھی کرتے ہیں۔ دیکھیں ماشاءاللہ سے
یہ کتنی اچھی ہماری بھنڈی ریڈی ہے، بھنڈی چکن، بھنڈی گوشت ریڈی ہے۔ اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ ایسی آپ کی سیم ریسپی بنے تو فل ویڈیو کو واچ کیا کریں، ساتھ ساتھ میرے چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب بھی کیا کریں تاکہ آپ کو ایسی زبردست امیزنگ یمی ویڈیوز ملتی رہیں، آپ تک پہنچتی رہیں۔ اور آج کی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے، نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔